أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وأحمد المستجيبين مولانا أبو القاسم محمد. تمام تر حمد و سلام اللہ رب العزت کے لیے، اور تمام تر درود و سلام محمد و آل محمد کے لیے کہ جن کی قربانیوں کی وجہ سے آج مجسمہ اسلام زندہ اور جاوید موجود ہے. فرزند علی نے بقائے اسلام کے لیے 80 سال کے بوڑھے خون سے لے کر 6 ماہ کے شیر خوار کے خون کو دے کر اسلام کے پورے وجود کو سینچا ہے. سچائی برائی پر کیسے غالب آتی ہے، عمل بالمعروف سے کس طرح باطل کا منہ کچلا جاتا ہے، ناحق کیسے مردہ باد ہوتا ہے اور حق کیسے زندہ باد رہتا ہے، یہ بتانے کے لیے، یہ سمجھانے کے لیے فرزند رسول 2 محرم بروز نوچندی جمعرات کو کربلا معلی اپنے تمام اہل خانہ اور بچوں کے ساتھ وارد ہوئے. معزز مورخین یہ لکھتے ہیں کہ جب مولا کربلا وارد ہوئے تو مولا نے زمین کربلا کا تعارف کچھ اس طریقے سے دیا. آپ فرماتے ہیں، بس ٹھہر جاؤ، یہ وہی مقام ہے جہاں بابا جان نے صفین کے سفر میں خواب دیکھا کہ فرزند نبی کے خون سے یہ زمین لال ہو جائے گی، اور یہاں تک فرمایا، اس مقام پر ایک صحابی نے مسواک کرنے کے لیے بیری کے درخت سے شاخ کاٹی تو اس سے خون تازہ جاری ہو گیا. اللعنت اللہ علی قوم الظالمین. لبیک یا امام، لبیک یا حسین، لبیک یا امام، لبیک.